अस्सलाम वालेकुम बहरमा व्लॉग के नाजरीन और सामीन को दिल की गहराइयों से मोहब्बत भरा सलाम। चलिए जी, आज हम आपको एक और सस्ते बाज़ार में लेकर आए हैं। आप देख रहे हैं वीडियो में, तो यहाँ पे भी उनके पास कोई प्रॉपर जगह नहीं है। लोगों ने अपने अपने स्टॉल्स लगाए हुए हैं। ये जो कपड़े हैं ये दिखा रहे हैं, आप देख रहे हैं आपके सामने आगे लीलन का स्टफ़ पड़ा हुआ है, क्योंकि अब सर्दियां आ गई हैं ना, तो ये सामने ब्लैंकेट भी रखे हुए हैं, उसके साथ उन्होंने बेड कवर्स लगाए हुए हैं। मतलब कि ये है कि इनके पास प्रॉपर जगह नहीं होती है, फिर ये कोई ना कोई डे रख देते हैं वीक में कि इस डे में इस जगह पे जाके हम स्टॉल लगाएंगे, इस डे में इस जगह पर जाके स्टॉल लगाएंगे। तो मैंने इसका विज़िट किया है, लेकिन मुझे इसके जो रेट्स हैं ना काफ़ी पसंद आए हैं। दूसरे के बाज़ार के निस्बत मुझे काफ़ी इनके रेट जो कम लगे हैं। मैंने सभी चीज़ें जो है ना देखी हैं, इनके रेट्स देखे हैं। शॉपिंग करने तो नहीं, आपको शॉपिंग करवाने के लिए लेकर आई हूँ मैं इधर, क्योंकि क्या नाम है, ये जो चीज़ें हैं ना ये बाहर मेन जो बाज़ारों में जो मिलती हैं ना मार्केट्स में, इनको दुकानों की वजह से अपने टैक्सेस पूरे करने के लिए उनकी कीमतें बढ़ा देते हैं। अब ये देखिए, ये गुलटेक्स की बेड कवर्स है, बेड कवर्स सारे बड़े खूबसूरत हैं। इसके बाद मैंने ये जूते देखे हैं, ये न्यू हैं, ये बिल्कुल नए हैं। इनके पास सिर्फ दुकान नहीं है, रखने के लिए अच्छा काउंटर नहीं है, लेकिन इनके जूते इतने ज़बरदस्त किस्म के हैं ना। और इनकी क्या नाम है, ये देखिए इनका मेकअप देखें, इनका कॉस्मेटिक्स अच्छा है। मैंने देखा इसमें इन्होंने इम्पोर्टेड भी रखा हुआ है। और ये सबसे प्यारी बात मुझे ये लगी कि इन्होंने एक्सपायर डेट्स जो है ना वो सब की पता की हुई हैं कि हमारे पास जो मेकअप है वो एक्सपायर है तो उसे फ़ारग कर दें नहीं। और ये देखें ना, मैं आपको दिखा रही हूँ, ये मट्टी के ऊपर उन्होंने स्टॉल्स के बेड कवर्स हैं ज़मीन पे लगाए हुए हैं, क्योंकि ये एक बाज़ार इस तरह का बना हुआ है कि इसमें लोग जो है ना वो अपने अपने मैनेजमेंट के हिसाब से कोई कपड़े ला रहा है, कोई क्या ला रहा है, जो जिस तरह की चीज़ें। देखिए अब ये ड्रेसेस है, ये इतने खूबसूरत ड्रेसेस थे। अगर ये बुटीक में लगे होते तो इनकी कीमत भी बहुत ज़्यादा होनी थी, लेकिन इन्होंने बहुत ही रिजनेबल प्राइस पे 2000 पे लगाए हुए थे, रेडीमेड थे। और इसके बाद ये जेंट्स कपड़े हैं, इनके फैब्रिक्स जो है अच्छे थे। मैंने नोट किया ये यूनिफॉर्म बच्चों के उनके भी थे, क्योंकि हम लोग जब दूर नहीं जा सकते समटाइम, तो हम लोग ये पास के बाज़ार जो होते हैं उनको विज़िट कर लेते हैं। हम इन्हें सस्ते बाज़ारों को मजाक में लेते हैं, वैसे मैं तो लेती ज़्यादातर मजाक में ही हूँ, लेकिन मैंने इधर आके वीडियो के लिए मैंने देखा है कि वाकई में हकीकतन ये सस्ते होते हैं। इनका नाम ही नहीं सस्ता बाज़ार होता। यहाँ पे ये दूसरी प्रोडक्ट्स भी होती हैं, ये पापड़ हैं, ये देखें स्नैक्स बनाते हैं, जो दालें उन्होंने रखी हुई है, निम्को रखी हुई है। और ये देखें घर की ज़रूरी अशिया जो है, कॉम्स रखे हुए हैं, टूथब्रश हैं, ये जो कॉटन बड्स है, पिन्ने हैं, बल्कि ज्वेलरी भी रखे हुए हैं जो ये बड़े खूबसूरत लगे थे। लेकिन ज़्यादातर शादियों वगैरह पे पहनने के लिए ये सही रहते हैं, अदरवाइज़ ज्वेलरी ऐसी तो नहीं घर में हम यूज़ कर सकते। और ये लिपस्टिक्स हैं, इनके कलर मुझे बड़े अट्रैक्ट कर रहे थे, लेकिन फिर मैं वीडियो बना रही थी, अगर वीडियो कलर्स चेक करती तो फिर मुझसे वीडियो नहीं बनती। तो ये देखें काफ़ी प्रोडक्ट्स ऐसी हैं जो हम लोग जाके उधर से मार्केट से ख़रीदते हैं, तो उनकी कीमतें हमें बहुत ज़्यादा बताई जाती हैं अपने टैक्सेस शामिल करके। लेकिन यहाँ पे इनके मेयार भी अच्छा है। मैंने इनको 1 बाय 1 बाद में चेक किया था कि इनकी क्वालिटी भी अच्छी है कि नहीं। अदरवाइज़ अगर क्वालिटी इसकी अच्छी नहीं है तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है ऐसी जगहों पे। लेकिन कई चीज़ें यहाँ पे बड़ी ही घटिया है, मैं आपको ऑनेस्टली बता रही हूँ। कई चीज़ें मुझे बहुत ही बुरी लगी हैं, बहुत ही घटिया। ये क्या नाम है, एक बीबी ने हाथ लाया मेरे कैमरे में और पीछे डर के कर लिया। मैंने बोला कि मैं आपके फेस की नहीं ला रही, लेकिन उन्होंने जब देखा ना मैं वीडियो बना रही, बेचारी नेल पॉलिश छोड़ के दौड़ गई। और फिर ये मैंने देखे, ये मुझे ब्लशेस बहुत खूबसूरत लगे थे, लेकिन फिर मेरे पास टाइम नहीं था इतना कि मैं इनको 1 बाय 1 चेक करती। तो मैंने सोचा था बंदा किसी दिन टाइम निकाल के इन चीज़ों को सही से चेक भी करे, खाली इनकी वीडियो ना बनाए। लेकिन ये है कि मार्केट रेट से ये बहुत सस्ता है। यहाँ पे अगर कहा गया नहीं इसे सस्ता बाज़ार, तो ये हकीकतन सस्ता है। यहाँ पे बर्तन लगे हुए हैं, देखिए हर इंसान जो है ना वो अपने ही हिसाब से चीज़ ख़रीदता है, जो जिस तरह की कैटेगरी में होता है, जिस तरह की क्लास में होता है, वो उसी तरह की शॉपिंग करता है। उसको ज़ेब भी यही देता है कि जितनी चादर हो उतने पाँव फैलाओ। अदरवाइज़ किसी का मुंह सुर्ख देख के थप्पड़ मार के अपना चेहरा
سرخ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ یہاں پہ میں نے کپس دیکھے تو مجھے ان کپ کے کلر بڑے زبردست قسم کے لگے۔ کراکری انہوں نے یہاں پہ اس سائڈ پہ لگائی ہوئی تھی، دیکھیں کتنے پیارے ڈفرینٹ کلرز کے ہیں، اور ان کے ریٹس بھی اتنے زیادہ نہیں تھے، مطلب کہ انہوں نے بہت ہی کم 300 میں جو بتائے تھے 6 ہیں، یا جو بڑے والا مگ ہے وہ 200 میں ایک تھا۔ یہ گلاس بھی اچھے لگے ہوئے ہیں، مجھے گلاس بھی بڑے خوبصورت لگے تھے ان کے۔ تو میں نے آج جو ہے نا ٹوٹل ان کی، ابھی یہ بہت بڑا بازار تھا، یہ عورتوں کے کپڑوں کے لیے جو ہماری ایکسٹرا چیزیں ہوتی ہیں، ٹسلز وغیرہ، بٹن وغیرہ، میں نے اس دن لیا، ہمارا بھگوان پورا جو نا ادھر سے ملتے ہیں، لیکن وہ ان کی قیمت 1 by 1 پیس 5، تو یہ پیکٹ تھا 30 روپیز کا، اس میں پتہ نہیں 35-30 کے قریب ٹسلز تھے، جو کہ ہم لوگ 5 روپے میں لیتے ہیں۔ یہاں پہ لیسز بھی ہیں کافی، جو ہوتی ہیں نا ٹیلرز جو ہوتے ہیں نا، ان کے لیے بہت فائدہ ہے، کٹھی یہاں سے چیزیں لے جائیں، بوتیک کا سامان کے لیے کٹھی یہاں سے سامان لوگ لے جاتے ہیں، اس کے بعد وہ بناتے ہیں۔ دیکھیں یہ 4 میں انہوں نے اسکول شوز بھی لگائے ہوئے تھے، لیکن دور تھے، میں نے دور سے کیپچر کیا۔ اسٹیشنری ہے تو اسٹیشنری کے اسٹال والے کہہ رہے تھے بھائی کہ ہمارے اسٹال کو بھی لائیں اس کے اندر، تاکہ لوگ دیکھیں ہم نے اتنے اچھے بیگ رکھے ہوئے ہیں۔ مجھے تو ان کے بیگ سے بھی اچھے لگے، لیکن یہ اسٹالر زیادہ اچھے لگے، تو میں نے ان سے سجیشن کیا ہے، ان کے بیگ دکھا کے بعد میں اسٹالر دکھا دیے۔ اس کے بعد انہوں نے اپنا اسٹال بھی کہا کہ میرا بھی دکھائیں، اور بتائیں کہ میں اسٹیشنری جو ہے عام ریٹ سے کم دیتا ہوں، تو آئیں۔ تو یہ آنٹی بھی لگا کے دکان بیٹھی ہیں مسالوں کی، یہ میتھی ہے، کسوری میتھی جسے بولتے ہیں، ہلدی، مرچیں، دیکھیں آپ کو نظر آ رہا ہوگا، انہوں نے سب کچھ۔ یہ لنڈے کا سامان بھی تھا، یہ یوزڈ ہوتی ہے نا چیپ، وہ بھی چیپ ریٹس پہ چیزیں ملتی ہیں۔ یہ جوتیاں، یہ دوسری والی امپورٹڈ والی جوتیاں ہیں، اور ان کے میں بول رہی تھی اسے کہ پیر تو کم از کم جوڑ کے رکھتے، یہ ایک بندہ جوتا لے، کوئی کسی کو پسند ہی آ جاتا ہے تو ایک جوتا ڈھونڈتے شام کر دے، انہوں نے یوں کر کے بکھیر کے رکھے ہوئے ہیں۔ خیر جس سے چاہیے وہ ڈھونڈ ہی لیتا ہے، ڈھونڈنے والوں کو کیا نہیں ملتا، خدا مل جاتا ہے، لیکن محنت کرنی پڑتی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں نا یہ کھلی سی حویلی بنی ہوئی ہے، کھلی سی جگہ یہ پینٹیں رکھی ہوئی ہیں، یہ ادھر یوز جو کپڑے ہوتے ہیں نا یہ وہ تھے، یہ میں نے جو ہے نا بس اتنی خاص نہیں اس پہ توجہ دی، کیونکہ یہ کٹھے ہوئے ہوتے ہیں، صحیح سے نظر نہیں آتے ہیں، تو صحیح سے نظر آئے نا تو پھر اچھی بات ہے، بندہ دکھا دیتا ہے۔ تو میں اس میں آپ کو کیا دکھاؤں، یہ شرٹ پڑی ہوئی تھی، میں نے کہا کیٹو والی شرٹ اچھی لگ رہی ہے، کیوں نہ اس کی بھی تھوڑی سی ویڈیو بنا لوں۔ اصل میں نا وہ چھوٹا سا بچہ تھا تو وہ کہہ رہا تھا کہ ہمارے ان سٹالز کی ویڈیو نہیں بن رہی، تو میں نے کبھی ضرور بننی چاہیے۔ پھر یہ جیکٹس انہوں نے رکھے ہوئے تھے، اپرز رکھے ہوئے تھے، اور لیڈیز کے ٹاپ تھے، اور یہ لیڈیز کی ٹائٹس ہیں، جینٹس کی انہوں نے کٹھی لگائی ہوئی ہیں درمیان میں، تو وہ کہہ رہی تھی بڑے اچھے ریٹ پہ دے رہی ہیں، خواتین تھی اس میں، ٹھیک ہے۔ اب تو دیکھو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو بھی، اللہ تعالیٰ دے، جو لوگ ہمت، جو عورتیں بھی ساتھ میں کام کرتی ہیں، مرد بھی کرتے ہیں مل جل کر، تو وہ سٹالز میں زیادہ تر میں نے خواتین اس بازار میں دیکھی ہیں۔ یہ بچوں کے ٹراؤزرز تھے، پجامے چھوٹے چھوٹے سردیوں کے، کیونکہ اب سردیاں آ گئی ہیں نا تو ونٹر کی چیزیں ہی ساری، یہ دیکھیں جیکٹس ہیں، یہ مجھے بڑی پیاری لگی تھی، ہیں بھی بڑی خوبصورت تھی، لیکن میں نے انہیں دور دور سے ہی کیپچر کیا۔ آپ کو پتہ ہے نا لاسٹ ویڈیو میں بھی جب میں اس بازار میں گئی تھی تو میں نے دور سے کیپچر کیا تھا لنڈا، اسے جو بھی بولتے ہیں، یہ انڈر گارمنٹس بھی ہیں لیکن وہ مجھے پتہ نہیں چلا، میں لے آئی درمیان میں۔ خیر یہ بھی یہاں سے نارمل ریٹس پہ ملتی ہیں، یہ نیپکنز ملتے ہیں، ساکس ہیں بچوں کی، کیپس ہیں، بستر ہیں، کہ ہر چیز دیکھیں اس بازار میں۔ اگر ان کے پاس دکانیں نہیں ہیں نا تو انہوں نے سٹالز میں ٹوٹل زندگی کی ضروریات مہیا کی ہوئی ہے۔ یہ ساکس ہیں، اور اس لیے کہ ان کے پاس جگہ نہیں ہے رکھنے کو۔ آگے یہ دیکھیں برتن ہے، پلاسٹک کے برتن ہیں، اس میں ہر طرح کے، بچوں کے ڈائپرز بھی ادھر سے ملتے ہیں دیکھیں، اور ڈائپرز کا میں نے ریٹ پوچھا، اب تو میرے بچے بڑے ہو گئے ہیں، مجھے نہیں یاد کیا ریٹ ہے، لیکن یہ کم ریٹ پہ دے رہے تھے، ساتھ میں خاتون بتا رہی تھی کہ نہیں یہ سستے دے رہے ہیں، تو مجھے تو نہیں آئیڈیا تھا۔ یہ گھر کی گھریلو جو ضروریات کی پلاسٹک کی چیزیں ہوتی ہیں چھوٹی چھوٹی، تو یہ ان کے لیے دیکھیں، ان کا سٹال دیکھیں انہوں نے کتنا بڑا لگایا ہوا، چھریاں، چمچ، ہر وہ چیز رکھی ہوئی ہے جو ضروریات زندگی میں شامل ہوتی ہے۔ لانڈری باسکٹس ہے، یہاں پہ انہوں نے اسٹیل کے برتن لگائے ہوئے تھے، مجھے اسٹیل کے برتن بڑے اچھے لگے ہیں، لیکن میں نے صرف ان کو دیکھا ہی ہے بس۔ تو دیکھیں آپ بڑے خوبصورت لگے ہوئے ہیں، اور ان کا بس یہ ہلکے بہت نا، وزن میں بہت لائٹ ہیں۔ چوڑیوں کا سٹال تھا، چوڑیوں والے جو بھائی تھے نا بڑے جذباتی ہو رہے تھے، مجھے کہہ رہے تھے کہ میں سستی بیچتا ہوں چوڑیاں، لیکن لوگ یہاں سے لیتے نہیں ہیں۔
تو میں نے کہا بھی جس نے جس حیثیت سے لینا ہو وہی لیتے ہیں نا، اور جو رزق وہ قدر میں ہو وہ بھی ملتا ہے، لیکن انہوں نے بولا کہ میری چوڑیاں سستی ہیں تو انہیں ضرور دکھائیں کہ میں یہ چوڑیاں جو ہے مارکیٹ میں 60 کی ملتی ہیں، میں 30 کی دیتا ہوں۔ میں نے کہا یہ تو آدھا ریٹ ہوا۔ بولتے ہیں لوگ اس سے بھی کم کرنے کو کہتے ہیں تو اس کا دماغ خراب ہو جاتا ہے۔ یہ تھی ہماری ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی، اور میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے۔